अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सबसे पहले दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप सब को अपने हिफ़्ज़ व अमान में रखे। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि हम लोगों के साथ किस तरह मुस्बत, पायदार, देरपा ताल्लुक़ कायम कर सकते हैं। एक तहकीक ये कहती है कि इंसान का दूसरे इंसानों के साथ ताल्लुक़ का होना, राब्ते का होना इतना ही अहम और ज़रूरी है जितना इंसान के लिए खुराक और घर ज़रूरी है। मज़ीद तहकीक ये कहती है कि दिमाग का वो हिस्सा जो जिस्मानी चोट लगने पे दर्द महसूस करता है, वही हिस्सा ताल्लुक़ के टूटने का दर्द महसूस करता है। जब समाजी राब्ता और दूसरे के साथ कनेक्ट रहना इतना अहम और ज़रूरी है, तो जिस किसी के साथ भी हम मिलते हैं उसके साथ कनेक्ट रहना बहुत आसान होता होगा, क्योंकि बुनियादी ज़रूरियात तो कुदरत ने वाफर मिकदार में पैदा की हुई हैं। मगर यहाँ पे ऐसा नहीं है। हमारे ज़ाती मफादात, शर्म, अज़मत का एहसास, कंपटीशन, हसद, तकब्बुर, ये वो जज्बात हैं जो एक मुस्बत ताल्लुक़ को डेवलप करने में आड़े आते हैं। अगर आप इन जज्बात पर काबू पा लेते हैं तो किसी के साथ भी आप ताल्लुक़ डेवलप कर सकते हैं, हत्ता कि उसके साथ भी ताल्लुकात बना सकते हैं, उस फ़र्द के साथ भी ताल्लुक़ बना सकते हैं जो अपने खौल में रहता है, जो अपनी ज़ात में मुक़य्यद रहता है। यहाँ पर हम चंद एक टिप्स और टेक्निक्स का जिक्र करेंगे जिनकी बदौलत आप किसी भी फ़र्द से मुस्बत, पायदार और ख़ूबसूरत ताल्लुक़ बना सकते हैं। इनमें सबसे पहले है फ़र्स्ट इम्प्रेशन। तहकीक ये कहती है कि पहली मुलाकात के पहले 7 सेकंड्स में लोग आपके मुतल्लिक़ फ़ैसला कर लेते हैं कि वो आपको पसंद करते हैं या नापसंद करते हैं। पहले 7 सेकंड्स की बाद की मुलाकात में लोग अपने उस बुनियादी और पहले जज्बे को जस्टिफाई करते रहते हैं, ख़ुद को समझाते रहते हैं कि इस शख्स के बारे में मेरा जो ख्याल है वो बिल्कुल दुरुस्त है। ये सारी बात आपको अजीब लग रही होगी, लेकिन जब आप जान जाएंगे तो यकीनन किसी से भी मुलाकात करते हुए पहले 7 सेकंड्स का बहुत ज़्यादा ख्याल रखेंगे। और फर्स्ट इम्प्रेशन को मुस्बत बनाने में सबसे ज़्यादा अमल दखल है बॉडी लैंग्वेज का। इशारे, तसुरात और आपका लहजा, इनको यकीनी तौर पर मुस्बत बनाएं। पुरजोश लहजे का इस्तेमाल करें। अपने बाजू खुले रखें कि बंद बाजू इस तरह करके फोल्डिंग आर्म्स जो हैं ये इशारा कर रहे होते हैं कि आप अपनी ज़ात से बाहर नहीं निकलना चाहते, आप दूसरे को एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, आप दूसरों के साथ घुलना मिलना पसंद नहीं कर रहे हैं। और आई टू आई कंटेक्ट भी रखें। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की आदत मुबारका थी कि गुफ्तगू करने वाले की तरफ झुक जाते थे। मुस्बत बॉडी लैंग्वेज से आपकी गुफ्तगू पर बहुत खूबसूरत असरात मुरतब होते हैं। आप क्या कह रहे हैं, इससे ज़्यादा अहम बात ये होती है कि आप कैसे कह रहे हैं। और दूसरी चीज़ ये है कि आप अपने उस खौल से, अपनी ज़ात के खौल से निकलने में पहल करें। पहली 1-2 मुलाकातें बहुत सती होती हैं, हम अपने अपने खौल में रहते हैं, रख रखाव, तसन्नो और बनावट भी होती है, और अपनी एक बहुत मोहतात तस्वीर पेश करते हैं। और फिर मौज़ूआत जिन पर गुफ्तगू करते हैं वो भी बहुत महफूज और आसान होते हैं, जैसे सियासत है, जैसे हालात हाज़रा है, या कॉमन फ्रेंड्स जो होते हैं, वो लोग जिनको हम मुश्तरका तौर पर जानते होते हैं, उन पर गुफ्तगू की जाती। जबकि अपने बारे में बहुत ही बुनियादी मालूमात शेयर की जाती हैं। लेकिन अगर आप वाकई किसी के साथ देरपा और गहरा ताल्लुक़ चाहते हैं तो अपनी इस खौल से बाहर निकलना पड़ेगा। हाँ, अलबत्ता बहुत ज़्यादा पर्सनल होने की भी ज़रूरत नहीं है, लेकिन खौल से बहरहाल निकलना पड़ेगा। आप अगर पहल करेंगे तो दूसरे शख्स को आपकी पैरवी करते हुए अपनी ज़ात के खौल से निकलने में आसानी होगी, और यूँ एक मुस्बत कनेक्शन और रिलेशन कायम हो जाएगा। आप तो अपने खौल से बाहर आ गए हैं, लेकिन दूसरा शख्स अभी अपने खौल से बाहर नहीं आ रहा, तो उससे सवालात करें जिससे उसे खौल से बाहर निकलने की तरगीब मिलेगी। आप क्या करते हैं, ये सवाल फ़र्द मुकाबिल को अपने खौल से निकलने में मदद नहीं करेगा, बल्कि सवाल करें कि आप ये क्यों करते हैं, आपने ये प्रोफेशन क्यों इख्तियार किया। इसी तरह के मज़ीद ऐसे सवालात तलाश करें
جو آپ کو اسے سمجھنے میں اور اسے آپ پر کھولنے میں مددگار ثابت ہوں، مگر یاد رکھیں کہ بہت زیادہ پرسنل نہیں ہونا۔ مزید یہ کہ جس فرد کے ساتھ آپ تعلقات قائم کرنا چاہتے ہیں اس سے لرن کریں۔ ایک تحقیق یہ کہتی ہے ایک طالب علم جو ریاضی میں کمزور ہے وہ اگر اپنے ساتھی طالب علم سے ریاضی سیکھنے کی کوشش کرتا ہے تو بہت مثبت نتائج برآمد ہوں گے۔ اب اسی اصول کو ہم اپنی زندگی پر لاگو کرتے ہیں، اور جس شخص سے تعلقات استوار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں یا جس شخص سے تعلقات بنانا چاہتے ہیں تو نہ صرف یہ کہ وہ آپ کے ساتھ زیادہ پیوست ہو جائے گا بلکہ اس کو اپنی اہمیت کا احساس بھی ہوگا، اور ساتھ ہی یہ احساس بھی ہوگا کہ آپ متکبر نہیں ہیں اور سیکھنے کے لیے تیار ہیں۔ اب ایک شخص آپ پر کھل گیا ہے، اس کی سٹوریز میں، اس کے اعتقادات میں کمزوریاں ہیں تو ان کا مذاق مت اڑائیں، تنقید نہ کریں بلکہ ان کمزوریوں کو فکس کرنے کی کوشش کریں، اور ان کمزوریوں کو فکس کرنے کے لیے آپ کو اس شخص پر اپنے آپ کو مزید کھولنا پڑے گا۔ اس کے علاوہ دوسروں میں اچھائیاں تلاش کریں۔ ہم عام طور پر دوسروں میں پسند کرنے کی وجوہات تلاش کرنے کے بجائے دوسروں کو ناپسند کرنے کی وجوہات تلاش کرتے رہتے ہیں۔ اگر آپ مثبت اور پائیدار تعلقات چاہتے ہیں تو اس مکروہ تلاش کو بند کر کے اچھائیوں کی تلاش پر توجہ مرکوز کریں۔ جب آپ کو دوسرے میں اچھائیاں نظر آئیں گی تو آپ کی طرف سے مثبت رویہ جائے گا جس سے تعلقات مزید مضبوط ہوں گے، اور یہ یقین کر لیں کہ جب آپ دوسروں سے اچھائی کی توقعات رکھتے ہیں تو دوسرے آپ کے ساتھ یقیناً بھلائی ہی کریں گے۔ لوگ وہی باڈی لینگویج ظاہر کریں گے جو آپ کی ہوگی۔ اس لیے اگر آپ تعلقات بنانا چاہتے ہیں تو لوگوں سے مسکرا کے ملیے، بدلے میں لوگ بھی آپ کو مسکرا کے ملیں گے اور آپ کے بارے میں اچھا محسوس کریں گے۔ اور پھر دوران گفتگو فرد مقابل کو نام لے کر بلائیں۔ ہمارا نام ہماری پہچان کا بہت بنیادی جز ہے، اور سب سے خوبصورت آواز، سب سے میٹھی آواز ہمیں ہمارے نام ہی کی لگتی ہے۔ جب بھی کوئی ہماری انفرادی توجہ چاہتا ہوتا ہے تو وہ ہمیں ہمارا نام لے کر بلاتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب والدین اپنے بچے پر پراؤڈ فیل کرتے ہیں یا ناراضگی کا اظہار کرتے ہیں، دونوں صورتوں میں نام لے کر بلاتے ہیں۔ اسی طرح جب آپ کسی کا نام لے کر بلائیں گے تو اس کو اپنی اہمیت کا احساس ہوگا اور اسے محسوس ہوگا کہ آپ کے ساتھ اس کا تعلق اسپیشل ہے۔ ہاں، البتہ نام لیتے ہوئے، نام سے پکارتے ہوئے حفظ مراتب کا خیال رکھنا بہت ضروری ہے۔ بعض ناموں کے ساتھ سابقے لاحقے لگانے ہوتے ہیں، وہ ضرور لگانے چاہیے۔ تعلقات بنانے کے لیے ایک سنہری اصول ہے، اور وہ یہ کہ آپ کا رویہ جو آپ دوسروں کے ساتھ روا رکھتے ہیں اس کا انحصار ہرگز اس بات پر نہیں ہے کہ دوسرے آپ کے ساتھ کیا رویہ رکھتے ہیں، بلکہ کچھ اصول و ضوابط ہیں جن کے مطابق آپ عمل کرتے رہتے ہیں، جیسے فیئرنیس ہے، آنیسٹی ہے۔ دوسرے آپ کے ساتھ کریں یا نہ کریں، آپ نے فیئر اور ہونیسٹ رہنا ہے، اور اب ان اصولوں پر عمل کرنا بھی نسبتاً آسان ہے، اور سنہری اصول جو ہے اس پر عمل کرنا نسبتاً مشکل ہے۔ اور وہ سنہری اصول یہ ہے کہ دوسرے جیسا رویہ چاہتے ہیں آپ سے، آپ ان کے ساتھ ویسا ہی رویہ اختیار کریں۔ دوسرے کی خواہش کے مطابق اس کے ساتھ رویہ روا رکھنا یہ نسبتاً مشکل اصول ہے، کیونکہ اس میں سب سے پہلے تو اس بات کا کھوج لگانا ہے کہ دوسرا کس قسم کے رویے کی توقع کر رہا ہے، کس قسم کے رویے کی خواہش رکھتا ہے، اور دوسرا پھر بعض اوقات اپنی انا بھی آڑے آ جاتی ہے۔ اس سنہری اصول کے بعد ہے مقابلہ بازی سے پرہیز کرنی۔ جب ہم کسی فرد سے ملتے ہیں، اس سے گفتگو کرتے ہیں، اس کے کارنامے اور زندگی کے تجربات سنتے ہیں، تو انا یہ کہتی ہے کہ خود کو اس سے بہتر ثابت نہیں کر سکتے تو کم از کم اس جتنا تو ثابت کرو ہی، اور اس طرح ایک مقابلے کی فضا پیدا ہو جاتی جس سے انا کی تسکین تو ہو جاتی ہے لیکن مثبت تعلق پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ اس طرح ہم خود پہ فوکس کیے رکھتے ہیں اور ضرورت ہوتی ہے دوسرے پر فوکس کرنے اور مشترک اقدار اور دلچسپیاں تلاش کرنے کی۔ قدرت نے ہمارے اندر ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹ رہنے کا سافٹ ویئر انسٹال کیا ہوا ہے۔ اب اگر آپ کسی نئے فرد سے ملیں تو ان ٹپس پر عمل کریں اور آپ دیکھیں گے کہ ایک سطحی ملاقات کس طرح حقیقی تعلق میں تبدیل ہو جاتی۔ اس کے علاوہ اگر کوئی مزید ٹپس ہوں
یا آپ لوگوں کے ساتھ تعلقات کس طرح بناتے ہیں، تو ان کو برائے مہربانی کمنٹس میں ضرور لکھیے گا، کیونکہ ہمارا چینل ہے لرن ٹوگیدر۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔